ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین. لیکن ہمارے اکابرین دیوبند پہلے دیوبند آپ جانتے ہیں کہ باطل کسی بھی صورت میں آتا ہے تو دیوبند اس باطل سے ٹکراتا ہوا نظر آتا ہے. اس لیے میں چند اشعار پیش کر کے اپنے جذبات کا اظہار کرنا چاہتا ہوں. توجہ رکھتا ہوں. دو شیر نعت پاک سے پڑھ کر وہاں تک پہنچتا ہوں. توجہ رکھنا. کینو مایا خوب نشانی عطا مدینے سے. میرے استاد محترم حضرت مولانا ریاض علی صاحب بجنوری منور اللہ مقدم دارالعلوم دیوبند کے ایک عظیم استاد, ان کا یہ کلام ہے. میں یہیں سے شروع کرتا ہوں وہاں تک پہنچتا ہوں جس کا حکم قاری صاحب نے دیا. نو مایا خوب نشانی عطا مدینے سے کہ فیض یا گدا مدینے سے کہ فیض یا بہشاہو گدا مدینے سے وہی دارالعلوم دیوبند جس کے بانی حضرت مولانا قاسم ندوی نور اللہ مقدم. حقیقت یہ ہے کہ جب مولانا قاسم ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے دارالعلوم دیوبند کی بنیاد رکھنے کا منصوبہ بنایا تو ابھی بنیاد رکھی نہیں گئی. مدینہ منورہ سے طلباء کرام کا ایک قافلہ دیوبند پہنچا اور وہ قافلہ طلباء کا جو مدینے سے آیا تھا مولانا قاسم نانوتوی نور اللہ مقدم سے ملا اور اپنی خواہش کا اظہار کیا کہ ہم یہاں دیوبند کیوں آئے ہیں. مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ آپ حضرات مدینے سے کیوں آئے ہو. تو مدینے کے طلبہ نے کہا کہ میں دیوبند میں دارالعلوم کے اندر تعلیم حاصل کرنے کے لیے آیا ہوں. ابھی دارالعلوم دیوبند کی بنیاد بھی نہیں رکھی گئی, مدینے سے طلبہ دارالعلوم میں پڑھنے کے لیے آیا ہوں. مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کو حیرت ہوئی کہ ان کو آخر پتہ کیسے چلا. ابھی تو ہمارے ارادے ہیں, ابھی میں نے بنیاد بھی نہیں رکھی. ان طلبہ سے پوچھا کہ آپ کو خبر کس نے دی دارالعلوم کے بارے میں. تو ان طلبہ نے کہا کہ مجھے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی نور اللہ مرکزہ نے خبر دی ہے کہ اگر تمہیں دین کی صحیح تعلیم حاصل کرنی ہے تو دیوبند جاؤ, وہاں ایک دارالعلوم قائم ہو رہا ہے جس میں دین کی صحیح تعلیم ہے. تو میں اسی دارالعلوم میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے آیا ہوں. اس قافلے کو سامنے رکھتے ہوئے مولانا نے ایک شعر کہا. توجہ رکھنا. اسی کے دم اکابر دیوبند کی قربانیاں اگر آپ پڑھ لو گے تو آپ کی نگاہیں پھٹ جائیں گی. جی نعرہ لگنا ہے تو پھر ایسا لگے کہ یہ ہمارا محل ہے. ٹھیک ہے نا, قاری صاحب نعرہ لگا دو تو لوگ تک آگے لگے کہ ہاں یہاں دیوبند.
چلا تھا علم کا جو قافلہ مدینے سے، یہ اہل دل کا جو دار علوم مرکز ہے، یہ اہل دل کا جو دار علوم مرکز ہے، ملا ہے سب کو یہاں کا پتا مدینے سے، ملا ہے سب کو یہاں کا پتا مدینے سے۔ چلتے چلتے دو تین بند پیش کر کے اس کلام تک پہنچتا ہوں کہ دیوبند نے کسی دور کے اندر، دیوبند نے کسی دور کے اندر پر جب دین چکایا نہیں، دیوبند نے کسی دور کے اندر پر جب دین جھکایا نہیں، گردن اپنی کٹوا ڈالی پر چہرہ مرجھایا، دیوبند نے کسی دور کے اندر پر جب دین جھکایا نہیں، گردن اپنی کٹوا ڈالی پر چہرہ مرجھایا نہیں، دیوبند نے رحمت رب کی برستی ہے دیوبندیوں کی تربت پر، دنیا حیرت کرتی ہے دیوبندیوں کی غیرت پر، دنیا حیرت کرتی ہے دیوبندیوں کی غیرت پر، تو سکھ سہ کے باطن آگے دست طلب پھیلایا نہیں، کر کر اپنی کٹوا ڈالے پر چہرہ مرجھایا نہیں، رب نے بخشے دیوبندیوں کو ہیرے نانت بھی جیسے، توجہ، رب نے بخشے دیوبندیوں کو ہیرے نانت بھی جیسے، شیخ الہند بخاری سید حسین احمد مدنی جیسے، رب نے بخشے دیوبندیوں کو ہیرے نانت بھی جیسے، شیخ الہند بخاری سارے بات کو جی سارے بات کو ایک چیلنج شروع سے اب تک اور قیامت تک، کہ دین کا عالم عامر کامل گنگو ہی جیسا لیا، توجہ، دین کا عالم عامر کامل گنگو ہی جیسا لیا، حافظ ضامن عابد قاسم کشمیری جیسا لیا، دین کا عالم عامر کامل گنگو ہی جیسا لیا، حافظ ضامن عابد قاسم کشمیری جیسا لیا، تھانوی کا تحریر میں اب بھی، تھانوی کا تحریر میں اب تک، تھانوی کا تحریر میں اب تک کوئی بھی ثانی آیا نہیں، گردن اپنی کٹوا دیوبند نے کسی دور کے اندر پر جب دین جھکایا نہیں، گردن اپنی کٹوا ڈالی پر چہرہ مرجھایا نہیں، دیوبند نے آخری شعر پڑھ کے میں وہ کلام پیش کرتا ہوں جس کے لیے آپ نے مجھے بلایا، ٹھیک ہے، توجہ رکھیے گا جی، آخری شعر پڑھ کے وقت کے بعد پیش کرتا ہوں، اس کا معنی کہ چاہے شیخ الہند ہو یا فضل حق خیرآباد، جنگے آزادی میں سب لے جا
کٹ گیا سر سید احمد کا کٹ گیا سر سید احمد کا سر سجدے سے اٹھایا نہیں کردن اپنی کٹوا ڈالے پر چہرہ من جایا نہیں دیوبند نے کسی دور کے اندر پر چم دین جھکایا نہیں گردن اپنی کٹوا ڈالے پر چہرہ من جایا نہیں دیوبند نے